अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है सोनिया हुसैन। छोटी सी एक बात थी जो मुझे लगा था मुझे आप सब लोगों से शेयर करनी चाहिए, क्योंकि आज आमिर लियाकत के इंतकाल को 3रा दिन है और यकीन माने कि मुझे नहीं समझ आ रहा कि मैं क्या स्टेटस लगाऊं और क्या बात करूं, क्या मैसेज लिखूं। क्या ज़्यादा ये लिख सकती हैं कि अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत करे और उनको आला दर्जात पर फाइज़ करे, ये लिखूंगी, ये बात ख़त्म हो जाएगी हम लोग मूव ऑन कर जाएंगे। और ऑब्वियसली ज़िंदगी के काम तो नहीं रुकते। आज भी देखिए हम काम पर आए हैं, जबकि मैं 3 दिन से मुझे समझ नहीं आ रहा कि पता नहीं चल क्या रहा है। सब कुछ होता है, लोग आते हैं चले जाते हैं, लेकिन मुझे लगता है कि कुछ वाक़यात ऐसे होते हैं जो आपके लिए बहुत बड़ा लम्हा फ़िक्रिया छोड़ जाते हैं। और आमिर लियाकत का जो इंतकाल है वो मुझे लगता है कि उसमें से एक वाक़या है। कहने को बहुत सारे लोग, मुझे इतनी हैरत हो रही है इस बात पे कि मैंने जब ये न्यूज़ बहुत सारे लोगों से शेयर किए तो बहुत सारे लोगों ने कहा अच्छा अफसोस हुआ, चलो, वो बहुत सारे लोगों ने कहा कि ना अच्छा हुआ चला गया। मतलब कोई इस तरह से कैसे बात कर सकता है किसी के बारे में? आप इंसान कितना ही बुरा हो, इंसान कुछ भी करता हो, वो जो कुछ भी कर रहा था वो TRPs के लिए, वो चैनल को कमा के देने के लिए, रेटिंग्स बढ़ाने के लिए, वो जो कुछ भी करके दे रहा था वो अपने लिए कर रहा था। उससे आप ये नहीं कह सकते कि अच्छा इतना बुरा शख्स था कि वो मतलब कोई कितना भी बुरा हो, आप ये नहीं कह सकते कि अच्छा वो जान से ही चला जाए। ये तो बहुत बड़ी बात होती है। आप किसी के लिए मौत नहीं कंसिडर कर सकते कभी भी। मैं उस वक्त ये सोच रही थी आप क्या बात कर रहे हैं, ये बुराई के लिए उकसाया किसने? आप लोगों ने। अब आप ये कहेंगे कि मैं, सोनिया तो गलत बात कर रही, सोनिया हमें कह रही है कि हम लोग को हम क्या करें, हम जब वो इस तरह की चीज़ें बना रहा है तो हम तो इसमें शामिल नहीं है, हम तो रिजेक्ट करते इस तरह की चीज़ों को, हम तो अपने बच्चों को नहीं कहते कि देखिए। लेकिन मैं, अगर आप नहीं देखते तो आप शायद नहीं देखते हो, लेकिन 80% मैं आई बिलोंग टू द सेम फील्ड और मुझे पता है कि हाउ इट वर्क्स। 80% लोग आप में से उस वियर्ड चीज़ को देखते हैं, अपने कुलीग को दिखाते हैं, आप आगे व्हाट्सएप पे या दूसरे जो सोशल मीडिया एप्लीकेशंस है उस पर आप शेयर करते हैं, वो चीज़ वायरल होती है, तो कहीं ना कहीं जाके आप उसको प्रमोट करने का, उसी प्रमोशन का हिस्सा बन रहे हैं। कहने को तो ये सब लोग ये बातें कर रहे हैं कि वो जनरेटर था, धुआं हो गया और उससे उनकी मौत वाक़ई हो गई फ़ौरन से। और लेकिन मैं अगर आपको बताऊं ना तो ये सिर्फ एक बहाना होता है। डिप्रेशन एक ऐसी चीज़ है, डिप्रेशन और स्ट्रेस एक ऐसी चीज़ है कि आप एक दफ़ा अगर उसमें चले गए तो आप पानी भी पिएंगे ना, वो पानी कहीं आपकी सांसी नाली में फंसेगा और आपकी मौत हो जाएगी, क्योंकि आपके अंदर से जीने की तमन्ना ख़त्म हो गई है, आपके अंदर से वो होप ख़त्म हो गई है, आपके अंदर से उमंग ख़त्म हो गई है कि अच्छा अब कल कुछ होगा नया और कुछ अच्छा होगा और सब कुछ ठीक हो जाएगा और मैं एक नई ज़िंदगी गुजारना शुरू हो जाऊंगा। क्योंकि हर वक्त हम अपनी ज़िंदगी में किसी न किसी वाक़यात से गुजर रहे होते हैं। कोई ना कोई ऐसा इंसिडेंट होता है जो हम बहुत ज़्यादा डिप्रेस हो जाते हैं, हम कहते हैं ये तो क्या हो गया ज़िंदगी में हमारे साथ, और अब इसके बाद तो बस कुछ बाकी ही नहीं बचा। लेकिन वो ज़िंदगी में जीने की होप हमें फिर से अगले दिन सूरज निकलने के साथ साथ हमें खड़े करने की एक उमंग देती है। जब आपके अंदर से वो ख़त्म हो गई तो फिर तो कोई भी चीज़ बहाना बन सकती है। फिर तो जनरेटर क्या, कुछ भी बहाना, फिर तो आपका सोना आपका बहाना बन सकता है ज़िंदगी जाने का। तो मैं आपको बताती हूँ कि ये इनकी मौत इस तरह नहीं हुई है। ये हम सबको क्लियर है कि ही वॉज अंडर सो मच प्रेशर, वो बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में थे, बहुत डिप्रेस थे। और एक ऐसा इंसान जिसकी विल पावर इतनी स्ट्रांग है, तो वो कहता था कि कोई मेरे बारे में कोई भी बात करेगा, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, मुझे तो अपना काम करना है और लोग तो बातें करेंगे, लोगों को तो काम में बातें करना है। जो इंसान खुद अपने मुंह से बात कहता था, जो इंसान खुद एक्सेप्ट करता था लोग मेरे बारे में बातें करेंगे, वो जब अपनी विल पावर छोड़ते तो सोचे हम और आप तो कोई चीज़ ही नहीं है, हम तो वैसे ही एक चीज़ को पकड़ के 4 दिन बैठे रहते हैं कि पता नहीं इसने मेरे बारे में ऐसे क्यों कह दिया। तो किसी की ज़िंदगी जाने की, किसी की जान जाने के पीछे सिर्फ उसका हाथ नहीं है, हम सब उसमें शामिल हैं। हम सब से मुराद है पूरी सोसाइटी और वो सारे सर्कमस्टांसेस जिसमें हम रह रहे हैं, वो सारी चीज़ें जिसके सराउंडिंग में अब हमारा लाइफस्टाइल बन गया है। मैं आपको छोटी सी बात बताऊं, परसों मैं मेकअप करवा रही थी और किसी ने आके मुझसे कहा कि आमिर लियाकत साहब की डेथ हो गई। तो मेरा सबसे पहला रिएक्शन ये था कि डेथ हो गई है, अच्छा चलो ठीक है, मैं क्या करूँगी, तो कोई फेक न्यूज़ होगी।
آپ یہ سوچیں کسی کی ڈیتھ کی، کسی کے مرنے کی خبر آئی ہے اور میں نے آگے سے بولا کہ یہ کوئی فیک نیوز ہوگی. میں نے ایک پلے کیا تھا ایسی تنہائی، جس کا ٹاپک یہ تھا کہ آپ کیمرہ، جو یہ ہمارے پاس جو کیمراز موجود ہیں اور جو ہمارا جو سوشل میڈیا ہے، یہ اتنا بڑا کرس ہے کہ آپ کسی کی بھی پرائیویسی جو ہے وہ انویڈ کر سکتے ہیں. تو اس ڈرامے کا موقف یہ تھا کہ اگر آپ کو کسی کے ساتھ اپنے پرائیویٹ مومنٹس شیئر کرنے ہیں تو یو شوڈ گیٹ میرڈ فرسٹ. یہ تو میں پہلی دفعہ دیکھ رہی ہوں کہ شادی کے بعد بھی آپ کیسے مومنٹس وائرل ہو سکتے ہیں، تو پھر انسان کس چیز پہ یقین کرے. تو کہنے کا مقصد یہ کہ شادی ایک ایسا پاکیزہ رشتہ ہے جس کے بعد پھر دو لوگ ایک رشتے میں بن کے پردہ بن جاتے ہیں ایک دوسرے کا. جب اس کے باوجود آپ کے پرائیویٹ مومنٹس سوشل میڈیا پہ جا رہے ہوں تو ایسے نکاح کا کیا فائدہ ہے ایسے رشتے کا؟ کیا فائدہ ہے ایسے رشتے پہ بننے کا جب تب بھی آپ اپنے آپ کو سیکیور اور محفوظ نہ فیل کر سکیں. تو میں اکاؤنٹیبل ٹھہراؤں گی ان تمام اداروں کو جنہوں نے اتنی ہمت بڑھائی ہے ایسے لوگوں کی، کہ جو ہم سب کو پتہ ہے کس نے کیا کیا کیا، جس نے اتنی ہمت بڑھائی ہے کہ اس نے کسی کے پرائیویٹ مومنٹ جو ہے وائرل کیا. اور وہ سارے ادارے جن کے لیے انہوں نے کما کے دیا تھا، جن کو کہتے تھے کہ اچھا تمہیں ٹی آر پی چاہیے، تمہیں نیوز میں رہنا ہے، تمہیں ریٹنگز چاہیے، تمہیں ٹرینڈنگ پہ جانا ہے نا، تو اب دیکھو میں کیا کرتا ہوں. یوٹیوبرس کو پیسے مل رہے ہیں، اداروں کو پیسے مل رہے ہیں، دونوں ہاتھوں سے لوگ کما رہے ہیں. اور ساتھ کیا ہو رہا ہے کہ دوسرا انسان جس کو یہ لگ رہا ہے کہ اچھا شاید اس طرح سے میرا بزنس چلے گا، اس کا کہیں نہ کہیں امیج خراب ہو رہا ہے، ڈسٹروائے ہو رہا ہے. اور امیج ختم ہو گیا. لوگوں نے کہا کہ تو کیا فضول انسان ہے، ہم تو اس کو نہیں دیکھنا چاہتے. تو وہی ادارے جو منہ مانگے ان کو پیسے دے رہے ہیں، وہی ادارے کہہ رہے ہیں کہ ہمیں نہیں لینا ہے، ہمیں تمہاری ضرورت نہیں ہے، کہ لوگوں کو تمہیں نہیں دیکھنا ہے. آپ پلیز، اٹس اے ریکویسٹ، ہر ایسی چیز کو کنڈیم کریں، ہر ایسی چیز کو بلاک کریں، اس کو مت دیکھیں، اس کو مت شیئر کریں. اگر آپ نے غلطی سے دیکھ بھی لیا، اسی وقت اس کو رپورٹ کریں. آپ رپورٹ کریں گے تو کل کو کوئی اس طرح کا کانٹینٹ بنانے کے لیے کھڑا نہیں ہوگا. اس کو کہے گا یہ تو چلتا ہی نہیں ہے، میں کیوں بناؤں. تو پلیز، وی نیڈ یور سپورٹ، وی نیڈ یور ہیلپ. اسٹاپ پروموٹنگ سچ کانٹینٹ، پلیز اسٹاپ پروموٹنگ سچ کانٹینٹ. آپ پروموٹ نہیں کر رہے ہیں، مگر وہ کہیں نہ کہیں آپ دیکھتے ہیں تو وہ پروموٹ ہوتی ہے، اور کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی آرٹسٹ کسی نہ کسی چینل پہ بندر بن رہا ہوتا ہے اور تماشا دکھا رہا ہوتا ہے اور ادارہ کما رہا ہوتا ہے اس سے. اور بعد میں جا کے وہی آرٹسٹ، جب اس کو آپ بین کر دیتے ہیں، جب آپ اس کے خلاف ہو جاتے ہیں اور اس کو تسلی دلا کے کہ یہی آپ کا سورس آف انکم ہے، اور جب وہ یہ اس راہ پہ چل پڑتا ہے تو آپ اس کو بین کر دیتے ہیں، اس کو ریجیکٹ کر دیتے ہیں. اور ریجیکشن اتنا بڑا المیہ ہے انسان کا کہ زندگی میں پھر ابھی کوئی ہوپ نہیں رہتی جینے کی. پھر آپ کہتے ہیں کہ اب تو مجھے کوئی پوچھتا ہی نہیں، اب میرے جینے کا. آج حامد لیاقت صاحب کہیں، کل کو میں ہو سکتی ہوں، کل کو آپ ہو سکتے ہیں، کل کو میرا کوئی کلیگ ہو سکتا ہے. تو ہم کیا ویٹ کریں کسی اور کے مرنے کا، کسی اور کی جان جانے کا؟ تو آج یہ قدم اٹھائیں اور چیزوں کو درست کریں، سوسائٹی کو بہتر بنائیں، کیونکہ ہم بہت غلط راستے پہ چل پڑے. بہت غلط راستہ. یہ ویورشپ، ٹی آر پیز، ریٹنگز، چینل کا نمبر 1 ٹرینڈ ہونا، اور اس کے لیے کوئی بھی فضول حرکت کر دینا کہ ہم نیوز میں آ جائیں، اور کسی کی پرائیویٹ ویڈیوز لیک کر دینا. یہ وہ دور نہیں ہے جس میں ہم چاہیں گے کہ ہمارے بچے پرورش کریں. یہ وہ دور نہیں. اور خدا کے لیے خود کو سدھار لیں، خدا کے لیے لوگوں کے بارے میں کامنٹس کرنا بند کر دیں، خدا کے لیے ان کی زندگی حرام کرنا بند کر دیں. یہ صرف آپ کے لیے ایک کی بورڈ ہے، آپ کے لیے ایک فون ہے، بٹ کسی کی زندگی کا سوال ہوتا ہے. میں نہیں چاہتی کہ آنے والے دور میں ہر دوسرا بندہ یہ سوچنے میں مجبور ہو جائے کہ زندگی سے بہتر موت ہوتی ہے. تو پلیز اس جگہ پہ ایک دوسرے کو نہ لے کر جائیں جہاں پر آپ کو اپنی اولادوں کو سنبھالنا مشکل ہو جائے. ابھی یہ عہد کریں کہ ہم کوئی ایسا کام نہ کریں گے جس سے کسی کی دل آزاری ہو. ایسی کوئی بھی چیز جو کوئی وائرل کرتا ہے اس کو سخت سے سخت سزا دیں. اس کے لیے
اس کے اگینسٹ FIR لانچ کریں، کیونکہ یہ بہت بڑا سائبر کرائم ہے اور لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ کسی کی پرسنل چیز، کسی کی پرائیویٹ چیز اس کی مرضی کے بغیر لگانا بہت بڑا کرائم ہے، اور اس کو اتنی زیادہ سزا ہونی چاہیے کہ کوئی آج کے بعد کسی کی ویڈیو بنانے کا سوچے بھی نہ کہ نہیں فون تو ہے میرے ہاتھ میں، لیکن میں نے اگر ویڈیو بنا دی تو میری تو جان گئی، میں تو اتنا برا پھنسوں گا کہ مجھے نہیں کسی کی پرائیویسی کو خراب کرنا۔ تو یہ باتیں ہمیں آج عہد کرنا ہے ایک دوسرے سے، آپ کو مجھ سے پرومس کرنا ہے، تاکہ کل کو یہ ہم کسی اور کے ڈپریشن، کسی اور کے اسٹریس کا ہم ذریعہ نہ بنیں، کل کو میں نہ ہوں اس جگہ پہ، کل کو آپ نہ ہوں اس جگہ پہ۔